आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क के अंदर कोहराम बरपा है। कोहराम इसलिए है कि 6 जजेस ने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को एक खत लिखा है, उस खत ने मुख्तलिफ जगह पे हलचल मचा रखी है। कोई पॉइंट स्कोरिंग कर रहा है, कोई बैशिंग कर रहा है, कोई आने वाले दिनों का मंजरनामा बता रहा है, कोई कह रहा है तब्दीली आ गई, कोई कह रहा है इनकलाब आ गया, कोई कह रहा है सिर्फ ढकोसलें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत के मामले पे चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की ज़ेर सदारत फुल कोर्ट इजलास हुआ और उस फुल कोर्ट इजलास में सुप्रीम कोर्ट के जजेस शरीक हुए। इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत पे गौर किया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के मुख्तलिफ इदारों के अदालती मामलात में मुदाखलत से मुतल्लिक़ खत के ऊपर फुल कोर्ट इजलास तलब किया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने इस सिलसिले के अंदर अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान से मुशावरत भी की, जिसके बाद फुल कोर्ट इजलास तलब किया गया। अब इस ज़मन के अंदर जब इब्तदाई तौर पर ख़त लिखा गया था तो रिपोर्ट करने वाले ये भी रिपोर्ट करते हैं कि चीफ जस्टिस ने जस्टिस आमिर फारूक को अपने घर पे बुलाया था, तो उस वक्त चीफ जस्टिस की अहलिया भी उनके साथ ही मौजूद थी और उन्होंने इस मामले के ऊपर उनसे बात भी की हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिख के ये मुतालबा किया है कि हम जस्टिस रिटायर्ड शौकत अजीज सिद्दीकी की तहकीकात कराने के मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत करते हैं। अगर अदलिया की आज़ादी में मुदाखलत हो रही थी तो अदलिया की आज़ादी को अंडरमाइन करने वाले कौन थे, उनकी मुआवनत किसने की, सबको जवाबदेह किया जाए ताकि ये अमल दोहराया ना जा सके। जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट में कोई रहनुमाई नहीं कि ऐसी सूरत हाल को कैसे रिपोर्ट करें और इस खत में जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रहनुमाई मांगी। पूछा गया है कि एग्जेक्टिव बशमूल जितने भी अराकीन हैं मुख्तलिफ इदारों के, उनकी कार्रवाइयों पर रिपोर्ट और रद्द अमल से मुतल्लिक जज की क्या ड्यूटी है। ये कार्रवाइयां जो हैं एक जज के सरकारी काम में मुदाखलत के बराबर है और खत के अंदर ये भी कहा गया वो अदालती उमूर में मुदाखलत करते हैं, जजेस को धमकाते हैं, अदलिया की आज़ादी को कम किया जाता है। दरख्वास्त की जाती है कि धमकाने वालों की मुदाखलत और जजेस को धमकाने के मामले के ऊपर जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए और ऐसी इदारा जाती मुशावरत की जाए जो अदलिया की आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के तरीक़ाकार और अदलिया की आज़ादी कम करने वालों का तयन करने के मैकेनिज्म बनाने में मुआविन हो सकती है। अब आप इसे इनकलाब की लहर कह लें, जो मर्जी इसको नाम दे लें। उस खत के अंदर ये कहा गया कि ये जानना और तयन करना ज़रूरी है। ये मजमूई तौर पे आपको माखज़ बता रहा हूँ उन खतूत का, और एक दो खतों का हवाला भी दूंगा कि एग्जैक्ट वर्डिंग उनकी क्या थी। रियासत की एक एग्जेक्टिव ब्रांच से जारी पॉलिसी अभी वजूद रखती है। जारी पॉलिसी पे तमाम लोग अमल दरामद करते हैं जो एग्जेक्टिव ब्रांच को रिपोर्ट करते हैं और हाई कोर्ट के एक जज के बेडरूम की खुफिया कैमरे से रिकॉर्डिंग की गई और ये हमें धमकाने के मुतरादिफ है, हमारी जाती जिंदगियों में दखल देने के मुतरादिफ है। इसके ऊपर आज समाअत हुई है और उस समाअत में बहुत से सवालात पूछे गए हैं, माजी के हवाले भी दिए गए हैं। इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि ये एक वाज़ेह सबूत है। हम जो कहते हैं कि फ़ैसले हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो रहे, हम जो कहते हैं हमें हुकूक नहीं मिल रहे, हमें दबाया जा रहा है, तो ये तो निज़ाम इंसाफ को भी दबाया जा रहा है। उन्होंने एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके जवाब में ये 6 जजेस के ख़त लिखने पे सेनेटर इरफान सिद्दीकी, जिनका ताल्लुक जो है वो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, उन्होंने इसके ऊपर रद्द अमल ये दिया है कि 5 साल तक जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी के हक में एक लफ्ज तक ना बोलने वालों के ज़मीर अचानक क्यों जाग गए। उन्होंने उन जजेस के ऊपर तनकीद कर दी जिन्होंने ये खतूत लिखे हुए हैं। 9 मई के मुल्ज़िमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मखसूस जमात की सहूलतकारी की जा रही है। वो इन जजेस का खत लिखने को कहते हैं कि मखसूस जमात की सहूलतकारी के लिए इन्होंने खत लिखा है और ये भी कहते हैं कि जजेस ने अपनी शिकायत गलत जगह पहुंचाई है। जजेस जो है वो जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी की तरह बरमला ऐसे किरदारों का नाम लेते हैं। जजेस अदलिया पर असरअंदाज होने के इल्जाम में उन्हें अपनी अदालतों में तलब करते हैं। बज़ाहिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज ने अपने से जूनियर जजेस पर असरअंदाज होकर ये खत लिखवाया। बज़ाहिर इस खत का मुहर्रिक कोई और है, यानी वो ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपनी अथॉरिटी का इस्तेमाल करते हुए दूसरे जजेस से ये खतूत लिखवाए हैं। वो कहते हैं एक आध जज के सिवा सब ने जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी का सोशल बायकॉट कर रखा है। आज उसके हक में आने वाले फैसले की आड़ लेकर वो एक सियासी एजेंडे के लिए उठ खड़े हुए हैं। 1 अक्टूबर 2018 को जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी की माजूली के बाद जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो हैं वो नवाज शरीफ के बारे में हर बेंच का हिस्सा थे और उन्होंने किसी एक मुकदमे में भी नवाज शरीफ को रिलीफ नहीं दिया।
یعنی یہاں پہ شاید ججز ریلیف دینے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں، حقوق کی جنگ تو نہیں ہو رہی ہوتی، شاید انصاف کی جنگ بھی نہیں ہو رہی ہوتی ہوگی، جانے کیوں کسی جج نے اگر بولا ہے تو کسی پارٹی کو تحفظ دینے کے لیے ہوگا۔ عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز الحسن بنے رہے، یقینی بنایا گیا کہ نواز شریف کے مریم انتخابات سے پہلے جیل سے باہر نہ آ سکے۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو ضابطۂ اخلاق کے خلاف ورزی کی سزا دی گئی تھی۔ در حقیقت ضابطۂ اخلاق کی دھجیاں ان جج صاحبان نے اڑائی ہیں جو 9 مئی کے ملزمان کو سزائیں سنائے جانے کے حتمی مرحلے میں انتظامیہ اور دوسرے کرداروں پر سوالات اٹھا کر ایک مخصوص جماعت کے سہولت کاروں کا کردار ادا کر، یعنی انہوں نے مکو ٹھپ دیا۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ پاکستان، سیدھے الفاظوں میں بتا دیتا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے موقف کی حمایت کر رہے ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کی سائیڈ لے رہے ہیں، یہ لوگوں کو چھڑوانا چاہتے ہیں جو پابند سلاسل ہیں، یہ ان کے کیسز ختم کروانا چاہتے ہیں۔ یہ سارے جج صاحبان، ان کی بات کا مقصد یہ ہے کہ یہ سارے جج صاحبان پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے اوپر، بالخصوص عمران خان کے اوپر جو مقدمات ہیں ان کے خاتمے کے لیے کوشاں ہیں، وہ ختم نہیں ہو پا رہے، تو انہوں نے یہ خط لکھ دی۔ خط میں کیا؟ اپنی بغیر کسی تمہید کے خط لکھا جاتا ہے جناب چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب، چیئرمین سپریم جوڈیشل کاؤنسل آف سپریم کورٹ آف پاکستان، لکھا جاتا ہے محترم جناب جسٹس منصور علی شاہ، سینئر پرسن جج سپریم کورٹ آف پاکستان، ممبر سپریم جوڈیشل کاؤنسل سپریم کورٹ آف پاکستان، محترم جناب جسٹس منیب اختر، جج سپریم کورٹ آف پاکستان، ممبر سپریم جوڈیشل کاؤنسل سپریم کورٹ آف پاکستان۔ یعنی انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو، تو اس کے جو تمام ممبران ہیں ان کے نام یہ خط لکھا گیا۔ تو اب وہ لکھتے ہیں جناب جسٹس عامر فاروق، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ، ممبر سپریم جوڈیشل کاؤنسل اسلام آباد ہائی کورٹ، محترم جناب جسٹس محمد ابراہیم خان، چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ، ممبر سپریم جوڈیشل کاؤنسل پشاور ہائی کورٹ۔ پھر نیچے لکھا جاتا ہے کہ محترم جناب ہم سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے یہ خط لکھ رہے ہیں کہ ایک جج کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے۔ بس تمام لوگ جو 6 کے 6 ہیں ان کے خطوط تو نہیں یہاں پہ رکھوں گا، ایک آدھ کا تذکرہ کر دیتا ہوں۔ کہتے ہیں جج کی ذمہ داری کے بارے میں کہ وہ ایگزیکٹو کے ممبران بشمول کچھ آپریٹو جو مداخلت کرنا چاہتے ہیں ان کی کارروائیوں کے رپورٹ اور اس بارے میں ہمیں جواب چاہیے۔ اپنے سرکاری کاموں کے انجام دہی کے ساتھ اور دھمکی کے طور پہ اہل خانہ کے ساتھ ساتھ ساتھیوں یا عدالت کے ممبران کے حوالے سے جو ہمیں اقدام کی اطلاع دی جاتی ہے، جس کا فرض ہوتا ہے کہ وہ ہائی کورٹ کی نگرانی کرے، جس کا فرض ہوتا ہے کہ وہ مختلف امور کی نگرانی کرے، اور وہی ہمیں دھمکانے پہ آ جائے تو ہم کیا کریں۔ کہتے ہیں یہ معاملہ سپریم کورٹ کی جانب سے شوکت عزیز صدیقی بامقابلہ فیڈریشن آف پاکستان CP نمبر 76 آف 2018 کے معاملے میں سنائے گئے 22 مارچ 2024 کے فیصلے کے بعد پیدا ہوا ہے، جس میں یہ قرار دیا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس صدیقی جو سینئر جج تھے ان کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے 11/10/2018 کی رپورٹ کی بنیاد پہ غلط طریقے سے ہٹا دیا تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہیں برخاست کر دیا گیا تھا۔ ہم اس ضمن میں کہہ رہے ہیں، تو یہ لکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کے گھر پہ پٹاخے پھینکے جاتے ہیں، چائے خانے میں موجودگی پہ اس معاملے کے اوپر بات ہوتی ہے، ڈویژن ایسٹ کی نگرانی کرنے والے متعلقہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو فوری طور پہ اس پہ بلایا جاتا ہے، اور بہت سے لوگوں کی طرف سے جو مداخلت کی جا رہی تھی، کام میں مداخلت، ان رپورٹس کی تصدیق کے معاملے پہ ان سے بات کی جاتی ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے معاملات پہ تھی۔ چیف جسٹس کے ایک اور جج کی موجودگی میں ایسی رپورٹس کی تصدیق ہوئی کہ یہ دوسری طرف بھی کچھ رپورٹس تھیں جن کے اوپر یہ باتیں ہوئی ہیں، اور مذکورہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو بعد میں آفیسر اسپیشل ڈیوٹی بنا دیا گیا اور IHC میں ٹرانسفر کر دیا گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ ڈیپوٹیشن پہ جوڈیشل آفیسر تھے، پنجاب واپس بھیجے گئے، اب وہ بہاولپور کے اندر تعینات تھے، تو انہوں نے پوری اس کی ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے کہ کس طریقے سے دھمکایا جاتا ہے، کس طریقے سے کاموں میں مداخلت کی جاتی ہے، فیصلوں میں مداخلت کی جاتی ہے۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ مداخلت کرنے کے واقعات ریکارڈ ہوئے ہیں،
اور توہین عدالت کی مناسب کارروائی کی ہم درخواست کرتے ہیں تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بغیر کسی حکم کے اپنا کام جاری رکھ سکے، بغیر کسی مداخلت کے اپنا کام جاری رکھ سکے، اور یہ ایگزیکٹو اور دیگر کی جانب سے جو مداخلت ہوتی ہے جس پہ کوئی کارروائی شروع نہیں کی گئی اس پہ کارروائی ہو، اور خط کی ایک کاپی اس کے ساتھ منسلک کی گئی ہے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس کے ججز نے ایسے معاملات کو سپریم کورٹ میں توجہ میں لانا مناسب سمجھا ہے، چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات کا وقت بھی مانگا ہے، اور اس کے علاوہ یہ بھی باتیں ہوئی ہیں کہ کس طریقے سے ایک جج کے کمرے کے اندر ایک کیمرے کو نصب کیا جاتا ہے، اس سے ریکارڈنگ کی جاتی ہے، وہ ریکارڈنگ کہیں اور پہنچائی جاتی ہیں، آوازیں ریکارڈ کی جاتی ہیں، اور یہ معاملہ جب ہمارے سامنے آتا ہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ عزیز و اقارب کو دھمکایا جاتا ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ معاملات رکھے گئے، اس کے اوپر اب بحث و مباحثہ شروع ہوا، اور اس کے اوپر اب طویل سیاست بھی ہو۔ کوئی اس کا بھرپور فائدہ اٹھائے گا جو اس کے بینیفیشری میں شامل ہوگا، اور جو اس کے بینیفیشری میں نہیں ہوگا، جسے اس وقت موجودہ منظرنامہ سوٹ کر رہا ہوگا، وہ اس کے مخالفت میں دھجیاں اڑا کے رکھتے ہیں۔ نظام انصاف کیا مقبول ہو رہا ہے، مزید تنزلی کی جانب جا رہا ہے؟ ہمارا تشخص بحال ہو رہا ہے کہ اس پہ پھر سے پردے پڑنا شروع ہو گئے؟ وقت بتائے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔